تقدیر کیا ہے؟ اگر سب کچھ پہلے سے ہی لکھا لکھایا ہے تو ہم اپنے اعمال کے ذمہ دار کس طرح ہوئے؟ پھر اعمال کی جزا و سزا کیسی؟ پھر جنت و دوزخ کے کیا معنی؟ وضاحت فرمائیں۔ بھئی سچی بات یہ ہے کہ اس سوال نے ایک عرصے تک مجھے بھی ستائے رکھا، اور میں سوچتا رہا کہ اگر واقعی اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی سب کچھ لکھ دیا ہے کہ میں اتنے بج کر اتنے منٹ میں بیٹھ کے یہاں پہ ایک لیکچر دوں گا، یہ تقریر کروں گا، اتنے بج کر اتنے منٹ میں نماز پڑھوں گا، اتنے بج کے اتنے منٹ پہ فلاں کو گالی دوں گا، فلاں کو تھپڑ ماروں گا، یہ پہلے سے ایک میرا شیڈول مرتب ہے اللہ کے ہاں، لکھا لکھایا پروگرام چھپا چھپایا موجود ہے، میرے کا قصور؟ لکھنے والے کا قصور ہے؟ بات تو خطرناک ہے نا۔ تقدیر کیا ہے؟ عربی میں اس کے لیے ایک لفظ لکھا جاتا ہے دینی کتابوں میں، علم اللہ السابق، اللہ کا علم جو پہلے سے اسے حاصل ہے۔ اللہ کو معلوم ہے کہ آج میں اتنے بج کر اتنے منٹ پہ اپنی مرضی سے، اپنے ارادے سے، اپنی آزادی فکر اور آزادی عمل پہ، عمل سے کام لیتے ہوئے یہ کام کروں گا۔ اب بھائی کام تو میں اپنی مرضی سے کر رہا ہوں، اپنی آزادی سے، اپنے ارادے سے کر رہا ہوں، لیکن اتنی سی بات تو مانو کہ اللہ تعالیٰ علام الغیوب ہے، علیم بذات الصدور ہے، مجھے اپنے بارے میں پتہ نہیں ہے کہ کل 10:10 پہ میں کیا کروں گا، اس کو پتہ ہے۔ مجھے اپنے بارے میں پتہ نہیں ہے کہ میں 10 سال کے بعد کہاں ہوں گا، کیا کر رہا ہوں گا، فلاں بج کے فلاں منٹ، اس کو پتہ ہے۔ اس کو میرے آزادانہ، خود مختارانہ، فری ول کے ساتھ کیے ہوئے اعمال کا پتا ہے کہ میں اپنی مرضی سے، اپنے فری ول کے ساتھ، اپنے ارادے سے اتنے بج کر اتنے منٹ پہ کیا کروں گا۔ یہ اس نے اپنے ہاں لکھ رکھا ہے، اس لیے کہ اس کو پوری کائنات کے نظام چلانا ہے۔ اس کا علم جو ہے وہ صحیح ہے، لیکن اس کا علم میرے ارادے سے نہیں ٹکراتا ہے۔ یہ بات میں ایک مثال سے سمجھاؤں گا۔ میرے ساتھ ایک واقعہ پیش ہو گیا، اس دن مجھے تقدیر سمجھ میں آ گئی کہ ہوتی کیا ہے۔ 1971 کی بات ہے کہ یہاں اکاؤنٹنٹ جنرل آفس میں میں ڈپٹی اکاؤنٹنٹ جنرل تھا۔ اس زمانے میں ایک مشہور نجومی تھا، شیخ صادق، یہاں قلعہ گزرسنگ میں رہتا تھا۔ وہ پتہ نہیں بیچارہ زندہ ہے یا فوت ہو گیا۔ انہوں نے دروازہ کھولا، میرے کمرے میں آ گیا، کہاں صاحب ہم آپ کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، ہم آپ کو مستقبل کے بارے میں کچھ بتانا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا بھائی میں بس فضول باتوں کے لیے وقت نہیں ہے، میں علم نجوم وغیرہ کو اس قسم کی یہ فضول باتوں کو میں نہیں مانتا ہوں، مشغول آدمی ہوں، ان چکروں میں مجھے مت ڈالو۔ انہوں نے کہا سر مجھے صرف ایک منٹ تو آپ دے دیں۔ میں نے ہاں ایک منٹ دیتا ہوں۔ اس نے ایک بہت بڑا کاغذ میرے سامنے لکھا جس پہ 40 خانے بنے ہوئے تھے، 40 چیزوں کے نام لکھے ہوئے تھے، مختلف چیزوں کے نام، کتاب، قلم، اینک، کاپی، دوا، پینسل، میز، بادل، برکھا، مسجد، مندر، ایسی ایٹ رینڈم چیزوں کے نام، 40 چیزوں کے نام لکھے ہوئے تھے۔ انہیں کہنے صاحب آپ ان میں سے کسی ایک چیز پہ انگلی رکھ دیں یا اس کا نام آپ اس کاغذ پہ لکھ دیں۔ اور مجھے یہ کہتے کہتے اس نے ایک پیس آف پیپر میری میز سے اٹھایا اور اس پہ کچھ لکھا اور اس کو یوں الٹا کے رکھ دیا۔ میں نے کہا تم نے یہ کیا کیا؟ کہنے لگے جی میں نے وہ چیز لکھ دی ہے، وہ نام جو ابھی آپ لکھیں گے۔ تو اب میں پریشان ہو گیا۔ تماشا کی بات ہے نا کہ جو چیز میں سوچ سوچ کے اپنے ارادے سے، اپنی مرضی سے ابھی لکھوں گا، اس نے پہلے جو لکھے وہاں رکھ چھوڑ دیے میرے سامنے۔ اب میں سوچ میں پڑ گیا کہ یار وہ چیز لکھوں جو اس نے نہ لکھی ہو، کبھی میں اس کا ارادہ کروں، کبھی اس کا ارادہ کروں۔ تنگ آ کے آخر میں نے کسی ایک چیز کو لکھ دیا، فکر میری یہ ہے۔ اس نے جب وہ الٹایا تو وہ وہی چیز نکلی۔ اب پتہ نہیں یہ کیا چکر تھا اس کا، خدا ہی جانے۔ کوئی اس کا علم ہوگا، کوئی فن ہوگا، کوئی تک بازی ہوگی،
तुकबंदी होगी कोई। लेकिन उस दिन मुझे पता चला कि यार इसको जो कुछ मैंने लिखा है अपने इरादे से लिखा है, अपनी मर्जी से लिखा है, इससे पाबंद होकर नहीं लिखा। कभी उसमें उंगली लगाता था, कभी उस पर, कभी उस पर, आखिर चुपके एक लिखा मैंने। लेकिन इस कंडक्ट को पहले से पता था कि मैं क्या लिखने वाला हूं और उसने पहले से वहां लिख के रखा हुआ था। मैंने कहा यार एक महदूद इल्म वाला आदमी मेरे आइंदा के आमाल को अपने यहां लिख के रख सकता है, चंके वो अमल मैं अपनी मर्जी से कर रहा हूं, अपने इरादे से कर रहा हूं, कोई मजबूरी नहीं है उसमें। लेकिन वो मेरी मर्जी वाला अमल, मेरे अपने इरादे से किया हुआ अमल, पूरी आजादी के साथ किया हुआ अमल उसने पहले से अपने यहां लिख के रखा हुआ। यार अगर ये इंसान कर सकता है तो रहमान क्यों नहीं कर सकता? उसने मेरे सारे अमाल जो मैं आइंदा चल के करने वाला हूं वो सारे के सारे अमाल उसने अपने यहां लिख के रखे हैं, उसको इंतजाम करना है, मेरे रिस्क का इंतजाम भी करना है, आगे मेरी जिंदगी, मेरी मौत, मेरी कब्र में अकोमोडेशन का पता नहीं कहां का मेरे उसने इंतजाम करने हैं। तो मेरे बारे में उसने सारा डाटा कलेक्ट करके रखा हुआ है अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए कि ये अपनी मर्जी से क्या क्या कुछ करेगा। तो उसके लिखे हुए होने से मेरी मर्जी खत्म नहीं होती, मेरी जिम्मेदारी खत्म नहीं होती, मेरा इरादा, मेरी फ्री विल खत्म नहीं होती। यही वजह है कि हम जो जो अमाल करते हैं उसमें से अल्लाह ताला उसकी कुछ जिम्मेदारी हम पे जरूर होती है। कुछ काम अल्लाह ताला का एक निजाम है, उसमें शायद हमारी जिम्मेदारी ना हो, वहां जबर हो, लेकिन कुछ आमाल ऐसे हैं जिनमें खालिसतन हमें आजादी हासिल है, हमें इख्तियार हासिल है, हम उनके जिम्मेदार हैं, हमें उन पर जजा मिलेगी, हमें उन पर सजा मिलेगी, अल्लाह ताला बचाए। और जजा मिलेगी तो जन्नत होगी, सजा मिलेगी तो दोजख होगी। लेकिन आजादी अमल और इरादा जरूर है। ये अलग बात है कि अल्लाह ताला को पहले से ही मालूम है कि हम अपने इरादे से और अपनी आजादी और अपनी मर्जी से हम आज और कल और परसों और साल भर के बाद और 10-20 साल के बाद हम क्या क्या करेंगे, उसके यहां लिखा हुआ है। वाइंदहु इल्मुल किताब, उसके यहां सब कुछ लिखा हुआ है। लेकिन हम जो करते हैं अपने इरादे से करते हैं और उसके जिम्मेदार हैं। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।